سعد من سمع الحديث بقلبه نال النظرة. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمد ونسلم ونسلم على رسول الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مزید سامعین اور پیارے بچوں، آپ کو دیکھ کر دل اتنا خوش ہوا ہے، میرا دل چاہ رہا ہے کہ میں بھی چھوٹا سا بچہ بن جاؤں، جیسے آپ نے سنائی ماشاءاللہ. اللہ بھی آپ کو دیکھ کے خوش ہو رہا ہوگا، اور فرشتے بھی اس محفل کو گھیرے ہوئے ہیں، وہ بھی خوش ہو رہے ہوں گے ماشاءاللہ. اللہ تعالیٰ نے مفتی صاحب کو دامن برکاتہ کو، یہ چھوٹا سا جسم ہے لیکن اس میں طاقت بڑی ہے ان کے، صبح سے لے کے شام تک. وہ ایک تھی نا بس جا رہی، تو بس پہاڑی رستے پہ جا رہی تھی، خراب ہو گئی، کوئی ایسا رستہ تھا تو بس والے نے ٹرائی کی، ٹھیک نہیں ہوئی. تو اس نے مسافر کو کہا جی کہ یہ میں اب ٹیلی فون کرتا ہوں، پیچھے سے بس 2 گھنٹے بعد آئے گی، تو اب سب کو دھکا لگانا پڑے گا. وہ بڑے بڑے لوگ تھے، کہنے لگے جی ہم دھکے لگانے کے لیے تو نہیں، ہم نے تو پیسے دیے ہیں، ہم دھکا نہیں لگائیں گے. تو بس ڈرائیور نے کہا اچھا پھر انتظار کر لیتے ہیں، 2 گھنٹے بعد بس آئے گی، ہو سکتا ہے کوئی بھی لیٹ ہو جائے، تو انتظار کر لیتے ہیں. آپ بیٹھے سارے ہیں، اے سی وغیرہ اس نے بند کر دیا، اب سارے وہ تل میں آنے لگ گئے. تھوڑا بہت کہتے کہتے اچھا بھائی دھکا ہی لگوا لو، بس تو پتہ نہیں کب آئے گی. تو اس نے سب کو لگا دیا باہر، سب سواریاں آئیں، وہ دھکا لگا رہی تھی. اب وہ بھی سب دھکا لگ رہا ہے لیکن بس آگے جا ہی نہیں رہی. تو غور سے دیکھا اس نے آگے کہ اس کو دھکے لگانے والے 52 سواریوں میں سے 4-5 بندے زور لگا رہے ہیں، لال پیلا ہو رہے ہیں، باقیوں نے برکت کے لیے پیچھے ہاتھ رکھا ہوا تھا، دھکا نہیں لگا رہے تھے. تو مفتی صاحب کی مثال کی ایسی ہے، ہم برکت کے ہاتھ رکھا ہوا ہے، یہ لوگ لال پیلے ہو رہے ہیں. تو ان کی جو ہے اس کاوش کو اللہ تعالیٰ قبول کرے. قاری عثمان صاحب ہے، قاری صاحب اللہ صاحب ہیں، ان کی بہت ہی محنت ہے، اور ان کی جو ہے داد یہ ہے کہ آپ لوگ جو یہ باتیں کہتے ہیں وہ خود بھی سیکھیں اور گھروں میں بھی لے کر جائیں. اور بچہ جو ہوتا ہے نا وہ اپنے باپ کا بھی استاد ہوتا ہے، کیونکہ اپنے باپ کو بہت کچھ سیکھنا پڑتا ہے اپنے بچے کو. بچے کو اس روپ میں دیکھنے کے لیے اس سے سوال کرے گا تو پہلے اس کو سوال کا پتہ ہوگا نا. تو آپ بھی اپنے والدین سے جا کے سوال کیا کریں ہیں، اور ان کو بلایا کریں، یہ آپ کا اپنا گھر ہے، مسجد اپنا گھر ہے، ان کو مسجد میں دعوت دیا کریں، اللہ کا گھر ہے، آپ کا گھر ہے، ان کو بلایا کریں. اپنے والدین کو آگے ہمارے سازدہ سے ملو ہیں، یقین ان کو خوشی ہوگی، یقین جانے بہت ہی 1 کلو ہمارا جو ہے جو خون بڑھ گیا ہے جی، انار کھا کے 5 کلو بھی نہیں بدنا سی لیکن اللہ نے بڑھا دیا ہے. اللہ سب کو یہ قبول کرے اس کاوش کو، اور آپ کو بہت زیادہ درجات سے اور دنیا دونوں اور آخرت میں دونوں میں ترقی عطا فرمائیں. جزاک اللہ. يا سعد من سمع الحديث بقلبه نال النظرة ذاك خير المغنم آل النجاح جوزتم عن جمعنا رأي الإله بجنات وتنعم.